لاہور دھماکے نے جہاں کئی سوہاگنوں کے سر سے سوہاگ چھین لیے، وہاں پشاور کے علاقے یکتوت میں رہنے والی معصوم لڑکی کے ہاتھوں میں رچنے والی مہندی کے رنگ پیکے کر دیے۔ اور شادی کی تیاری کے لیے یا شاپنگ کے لیے بازار میں آیا تھا، وہ بس بم بلاسٹ میں مر گئی، شہید ہو گئی 20 فروری کو۔ یہ بس یہ تو ابھی رہ گیا نا، اس لیے کہ اس کا والد مر گئے تو بس شادی ممکن نہیں کہ ہو سکے۔ ٹانون کا ملازم اپنی اہلیہ اور بیٹے کے ساتھ بیٹی کی شادی کی خریداری کرنے لاہور گیا، لیکن واپس لاش ہی گھر آئی۔ باپ کے ساتھ جانے والے 11 سالہ محمد یاسین نے بتایا، ادھر سودا لینے کے لیے گئے تھے کپڑے، اور ادھر جب سودا لینے گیا تو بم بلاسٹ ہوئے۔ بم بلاسٹ ہوا تو میرے ابو کو چہرے کی طرح کچھ لگے سینے پہ، اور امی کو پیر پہ لگے۔ سینئر صوبائی وزیر بشیر احمد بلور نے شہید کے گھر پہنچ کر اہل خانہ کو مالی امداد کی فراہمی اور مکمل ساتھ کا یقین دلایا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اگر عوام کا نقصان ہوا تو حکومت ہر قدم پر اپنے عوام کے ساتھ ہے۔ آفتاب احمد، آج نیوز، پشاور۔